अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बच्चों में जज्बाती ज़हानत यानी इमोशनल इंटेलिजेंस पैदा करने के हवाले से बात करेंगे। बहैसियत वालिदैन ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों की ज़हानत को बढ़ाने के लिए उनकी हौसला अफजाई करें। अगर आप समझते हैं कि ज़हानत से मुराद महज तालीमी ज़हानत है तो ये जवाब दुरुस्त नहीं, क्योंकि ज़हानत का एक पहलू जज्बाती ज़हानत भी है जो कि तालीमी ज़हानत से कम अहम नहीं। जज्बाती ज़हानत से मुराद किसी इंसान की अपने जज्बात से आगे उनका इजहार और उन पर काबू रखने की सलाहियत है, और इसके साथ साथ दूसरों के जज्बात को समझ कर मुनसिफाना और हमदर्दाना तरीके से उन जज्बात को मुतासर करना है। ये वो सलाहियत है जिसको बचपन से ही सीखा जा सकता है। तो आइए सबसे पहले जज्बाती ज़हानत के फ़वाइद के बारे में बात करते हैं। गुज़श्ता कई दहाइयों में साइंटिफिक रिसर्च के ज़रिए ये साबित हुआ है कि जज्बाती ज़हानत बच्चों को तमाम ज़िंदगी फ़वाइद फराहम करती है। यहाँ हम उनमें से चंद एक के बारे में बात करेंगे। नंबर 1, आला जज्बाती ज़हानत आला तालीमी ज़हानत से जुड़ी है। आला जज्बाती ज़हानत रखने वाले बच्चे तालीमी एतबार से दूसरे बच्चों के मुकाबले में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं और उनके तालीमी ग्रेड भी बेहतर होते हैं। नंबर 2, बेहतर समाजी ताल्लुकात। जज्बाती ज़हानत की सलाहियत बच्चों को तनाज़ात से बखूबी निपटने और गहरी दोस्ती कायम करने में मदद देती है। आला ज़हानत रखने वाले अफराद के ज़ाती और पेशा वराना ताल्लुकात आम लोगों की बनस्बत बेहतर होते हैं। नंबर 3, बचपन में आला जज्बाती ज़हानत और अमली ज़िंदगी में कामयाबी। 19 साल पर मबनी एक साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक बच्चों की प्री स्कूल में समाजी और जज्बाती ज़हानत की सतह उनकी आगे आने वाली ज़िंदगी में कामयाबी की पेशन गोई कर सकती है। वो बच्चे जो 5 साल की उम्र में दूसरों के साथ अपनी चीज़ें बांटने, ताउन करने और हिदायत पर अमल करने के आदी थे, उनमें दूसरे बच्चों के मुकाबले में आला तालीम हासिल करने और मुलाजमत हासिल करने के ज़्यादा इम्कान पाए गए। नंबर 4, बेहतर जहनी सेहत। आला जज्बाती ज़हानत के हामिल लोगों में दूसरों के मुकाबले में डिप्रेशन और दूसरी जहनी बीमारियों का शिकार होने के इम्कान कम पाए जाते हैं। जज्बाती ज़हानत के फ़वाइद से मुंसलिक बातें माकूल यूँ ही हैं कि वो बच्चे जो गुस्से की हालत में ख़ुद को पुरसकून रख सकते हैं, वो मुश्किल हालात से भी बखूबी निमट सकते हैं। इसके साथ साथ वो बच्चे जो अपने जज्बात का इजहार गैर मनफी तरीके से करते हैं, वो दूसरों के साथ मस्बत ताल्लुकात कायम रखने में कामयाब रहते हैं बनस्बत उन बच्चों के जो चिल्लाकर और बदतमीज़ी करके गुस्से का इजहार करते हैं। हौसला अफजा बात यह है कि हर बच्चे में जज्बाती ज़हानत पैदा करने और उसको बढ़ाने की सलाहियत मौजूद होती है। उनको महज अपने बड़ों से रहनुमाई और मदद दरकार होती है। आइए उन तरीकों को देखते हैं जिनके ज़रिए हम बच्चों की जज्बाती ज़हानत बढ़ाने में उनकी मदद कर सकते हैं। नंबर 1, बच्चों के जज्बात को नाम दें। बच्चों के लिए इस बात का तयन ज़रूरी है कि वो क्या महसूस कर रहे हैं। आप अपने बच्चे की मदद इसके जज्बात को नाम देकर कर सकते हैं। कम से कम वो जज्बात जो आप समझ रहे हैं कि आपका बच्चा महसूस कर रहा है। अगर आपका बच्चा खेल या मुकाबले में हार जाने पर परेशान है तो आप कह सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि तुम अभी गुस्से में हो, क्या ये सही है? इसके अलावा अगर वो उदास या दिल बर्दाश्ता नज़र आए तो आप पूछ सकते हैं कि क्या तुम डिसअपॉइंटेड यानी मायूस महसूस कर रहे हो क्योंकि तुम खेलने नहीं जा सकते? जज्बात के नाम जैसे गुस्सा, उदासी, बेजारी या डर आपके बच्चे के अल्फाज का ज़ख़ीरा वसी करते हैं, ख़ुसूसन उन अल्फाज का जो जज्बात और एहसासात बयान करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके साथ साथ बच्चों को मस्बत जज्बात के इजहार के लिए भी अल्फाज सिखाएं, जैसा कि खुशी, जोश और पुरउम्मीद वगैरह। नंबर 2, हमदर्दी का मुजाहरा करें। जब आपका बच्चा परेशान हो, बिलखुसूस जब उसके जज्बात का इजहार ड्रामाई हो, ऐसे में उसके जज्बात की हौसला शिकनी करना नागुज़ीर नज़र आता है। जबकि ऐसा करने से आपका बच्चा ये अख़ज़ करेगा कि उसके जज्बात गलत हैं। इसका बेहतर तरीका ये है कि उसके जज्बात की तौसीक़ की जाए, यानी उसके जज्बात को जायज़ करार दिया जाए और हमदर्दी का इजहार किया जाए, उस वक्त भी जब आप उसके जज्बात समझने से कासिर हों। अगर आपका बच्चा इसलिए रो रहा है कि आपने उसको पार्क ले जाने या खेलने से उस वक्त तक रोक दिया है जब तक वो अपनी चीज़ें समेट कर ना रख ले, तो आप अपना रद्द-ए-अमल ये कहकर ज़ाहिर कर सकते हैं कि आपको भी झुंझलाहट और गुस्सा महसूस होता है जब आप वो ना कर सकें जो आप करना चाहते हो। कभी ऐसा वाकई मुश्किल होता है जब हमें वो काम करना पड़े जो हम नहीं करना चाहते। जब आपका बच्चा ये देखेगा कि आप उसकी अंदरूनी कैफियत और जज्बात समझ रहे हैं, तो वो आपको अपने बर्ताव से अपनी अंदरूनी कैफियत वाज़े करने की कोशिश नहीं करेगा,
لہٰذا وہ چلا کر یا رو کر اپنا غصہ ظاہر کرنے کی بجائے بہتر محسوس کرے گا کہ آپ پہلے سے ہی اس کے غصے اور جھنجھلاہٹ سے واقف ہیں۔ نمبر 3، جذبات کا اظہار کرنے کے مناسب اور موزوں طریقوں کا نمونہ پیش کریں۔ بچوں کے لیے یہ سیکھنا ضروری ہے کہ اخلاقی اور سماجی اعتبار سے اپنے جذبات کا اظہار مناسب اور معقول طریقے سے کیسے کیا جائے۔ یہ سکھانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنے رویے سے بچوں کو دکھایا جائے کہ شدت جذبات میں، یعنی ناقابل برداشت غصہ، شدید خوشی یا شدید غم کی صورت میں اظہار کے کیا معقول طریقے اپنانے چاہئیں۔ جیسے کہ غصے کی صورت میں ایک چھوٹا وقفہ لے کر اپنے جذبات کے بارے میں بات کر کے یا اپنا غصہ اور اس کی وجہ کو ظاہر کیا جائے، نہ کہ چلا کر یا چیزیں پھینک کر۔ اپنی روزمرہ کی بات چیت میں جذبات اور احساسات کا اظہار کرنے والے الفاظ استعمال کریں اور بچوں کو سکھائیں کہ اپنے جذبات اور احساسات کو بھی نام دیں۔ یہ کہہ دینا کافی نہیں کہ میں اچھا محسوس کر رہی ہوں جب برا محسوس کر رہا ہوں، کیونکہ بچوں کے لیے اپنے جذبات سے نمٹنے کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ وہ دراصل محسوس کیا کر رہے ہیں۔ سائنٹیفک ریسرچ سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اعلیٰ جذباتی ذہانت رکھنے والے والدین کے بچوں میں بھی اعلیٰ جذباتی ذہانت رکھنے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ لہٰذا بحیثیت والدین خود میں بھی جذباتی ذہانت کو بڑھانے کے لیے کام کرنا آپ کو بچوں کی مؤثر تربیت میں مدد دے گا۔ نمبر 4، جذبات سے نمٹنے کے طریقے سکھائیں۔ جب آپ کے بچے اپنے جذبات کو سمجھنا سیکھ جائیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ ان جذبات سے معقول طریقے سے نمٹیں اور ان پر قابو پائیں۔ خود کو شدت جذبات میں پرسکون کرنا، اپنا موڈ خوشگوار کرنا یا اپنے خوف کا سامنا کرنا چھوٹے بچوں کے لیے پیچیدہ عمل ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے بچوں کو مخصوص طریقے سکھائیں، جیسے کہ غصے کی حالت میں گہرے سانس لے کر خود کو پرسکون کرنا۔ چھوٹے بچوں کو یہی ہدایت اس طرح بھی دی جا سکتی ہے کہ ناک سے سانس اندر کو لے کر ایسے باہر نکالیں جیسے پھونک مار کر بلبلے پھلائے جاتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کو ایسی چیزیں اکٹھی کرنے میں بھی مدد کر سکتے ہیں جن کے استعمال سے وہ خود کو پرسکون کر سکیں۔ اس کے لیے کلرنگ بک، لطیفوں کی کتاب یا اچھی اور بھینی خوشبو والے لوشن آپ کے بچوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ ان چیزوں کے انتخاب میں اپنے بچے کی پسند اور دلچسپی کو مد نظر رکھیں۔ کسی بھی بچے کے کسی معاملے میں جذباتی ہونے پر اس کو ہدایت دیں کہ اس سامان کو استعمال کر کے خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 5، مسائل حل کرنے کی صلاحیت پیدا کریں۔ جذباتی ذہانت پیدا کرنے کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اپنے اندر مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت پیدا کی جائے۔ جذبات کو نام دے کر اور ان پر قابو پا کر خود کو پرسکون کرنے کے بعد باری آتی ہے اس مسئلے کو حل کرنے کی جس کی وجہ سے منفی جذبات پیدا ہوئے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا بچہ اس بات پر غصہ ہو کہ اس کی چھوٹی بہن یا بھائی اس کے ویڈیو گیم کھیلنے کے دوران رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں۔ ایسے میں اپنے بچوں کو مسائل حل کرنے کے لیے 5 طریقے شناخت کرنے میں مدد کریں۔ اس مرحلے پر آپ کا مقصد بہترین حل تلاش کرنا نہیں بلکہ مسئلہ حل کرنے کی تجاویز کی فہرست تیار کرنا ہے۔ جب آپ کا بچہ کم از کم 5 حل تجویز کر لے تو ہر ایک تجویز کے فوائد اور نقصانات پر اپنے بچے کے ساتھ مل کر غور کریں، پھر ان میں سے بہترین راستہ اپناتے ہوئے اس پر عمل کرنے کے لیے اپنے بچے کی حوصلہ افزائی کریں۔ اگر آپ کا بچہ اس حل پر عمل کرنے میں غلطی کرے تو اس کی رہنمائی کریں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے۔ اس دوران بچے کی طرف سے فیصلے لینے اور اس کی مشکلات خود حل کرنے کے بجائے محض رہنمائی اس مقصد سے کریں کہ بچے میں یہ اعتماد پیدا ہو کہ میں اپنے مسائل خود حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں۔ نمبر 6، جذباتی ذہانت پیدا کرنے کے عمل کو جاری رکھیں۔ بچوں میں جذباتی ذہانت کی موجودگی کے باوجود بہتری کی گنجائش پائی جاتی ہے۔ بڑے ہونے کے عمل میں بچے اونچ نیچ کا سامنا کرتے ہیں۔ بڑے ہونے پر مشکلات کا سامنا کرنا ان کی صلاحیتوں کا امتحان ہوتا ہے۔ لہٰذا بچوں میں عملی زندگی میں کامیابی کے لیے صلاحیتوں کو پختہ کرنا روزمرہ کے معمول میں شامل کر لیں۔ چھوٹے بچوں کے ساتھ جذبات اور احساسات کے بارے میں بات چیت کو اپنا معمول بنائیں۔ بچوں سے کتابوں میں موجود کرداروں کے جذبات کے بارے میں بھی تبادلہ خیال کریں کہ وہ ذکر کی گئی صورتحال میں کیسا محسوس کر رہے ہوں گے۔ ان کو بتائیں کہ کرداروں کی پریشانیاں کس طریقے سے ختم یا کم ہو سکتی ہیں۔ بڑے ہونے پر بچوں سے حقیقی زندگی کی صورتحال کے بارے میں بات کریں کہ کس طریقے سے جذباتی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے حالات کو سازگار بنایا جا سکتا ہے۔ بچوں سے سرزد ہوئی غلطیوں میں اگر ان کی تربیت اور رہنمائی کی جائے تو یہی غلطیاں ان کی اصلاح اور بہتری کا باعث بنتی ہیں۔ اگر غصے میں آ کر وہ کسی کو تکلیف پہنچا دیں یا پھر اپنا یا کسی اور کا نقصان کر بیٹھیں تو ایسے میں جذباتی ذہانت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے بچوں کو پرسکون رہ کر سمجھائیں کہ وہ بہتر طریقے سے چیزوں سے کس طرح نمٹ سکتا ہے۔
آپ کی بدستور رہنمائی اور مدد سے آپ کے بچے میں زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے ضروری دماغی قوت اور جذباتی ذہانت پیدا ہوگی۔ بچوں کو جذباتی طور پر ذہین بنانے کے لیے اس سلسلے کی آگے آنے والی ویڈیوز میں ہم اس پہلو پر بات کریں گے کہ جذباتی ذہانت کو پیدا کرنے کے ہر مرحلے میں آپ کن سرگرمیوں اور طریقوں کو استعمال کر کے بچوں کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ سیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں پیرنٹ ایجوکیشن پروگرام۔ شکریہ۔